اللہ الرحمن الرحیم. میرے پاکستانیوں، کل سے جو سچویشن بنتا جا رہا ہے، کل صبح سے میں یہ چاہتا تھا کہ میں آپ کو اعتماد میں لوں اس چیز کے. دیکھیں، ہم نے پلوامہ کے بعد ہندوستان کو پوری آفر کی، کسی قسم کی وہ انویسٹیگیشن چاہتے ہیں، ہم اس کے لیے تیار ہیں. پلوامہ میں ان کی کیجولٹیز ہوئی، اور مجھے پتہ ہے کہ لوگوں کو، ان کے لوائکین کو کیسی تکلیف پہنچی ہوگی، کیونکہ یہاں 10 سال سے کچھ 70,000 کیجولٹیز ہوئی ہیں، اور میں 10 سال سے کتنے ہسپتالوں میں گیا ہوں، اور جدھر میں نے لوگوں کو دیکھا ہے، بم بلاسٹ وکٹمز، جن کے بازو نہیں ہیں، ٹانگیں نہیں ہیں، چل نہیں سکتے، آنکھیں نہیں ہیں. اس سے مجھے پتا ہے کہ ایک تو جو اس دنیا سے چلے گئے، اور دوسرا جو کہ انجرڈ ہوئے ان کے اوپر اور ان کے گھر والوں پہ کیا گزر رہی ہے. اس لیے ہم نے سیدھا سیدھا ہندوستان کو آفر کیا کہ کسی طرح کی بھی آپ انویسٹیگیشن چاہتے ہیں، اگر اس میں کوئی بھی پاکستانی ملوث ہے تو پاکستان پوری طرح تعاون کرنے کے لیے آپ سے تیار ہے. ہم نے یہ اس لیے کہا کہ یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ہماری زمین استعمال کی جائے کہیں بھی دنیا میں باہر دہشت گردی کرنے پہ، اور نہ ہی باہر سے کوئی پاکستان کی زمین استعمال کرے. تو اس لیے اس میں تو کوئی ڈسپیوٹ تھی نہیں. ہم تو جب تیار تھے، ہم جب پوری طرح تعاون کرنے کے لیے تیار تھے، تو مجھے یہ خدشہ تھا کہ اس کے باوجود ہندوستان نے کوئی ایکشن لینا، اور اسی لیے میں نے انہوں کہا کہ ہماری مجبوری ہوگی، جب آپ ایکشن لیں گے ہماری مجبوری ہوگی رسپونڈ کرنا، کیونکہ کوئی بھی سوورن ملک یہ کسی ملک کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ اس کے ملک کے اندر کاروائی کرے اور خود ہی فیصلہ کر لے کہ وہ اس نے جرم کیا، جج، جوری اور ایکسیکیوشن خود ہی بن جائے. اور مجھے خدشہ اس لیے تھا کہ ہندوستان کے الیکشنز ہیں، اور مجھے لگ رہا تھا کہ اس کی وجہ سے کوئی ایکشن لیا جائے گا. لہٰذا میں نے ہندوستان کو کہا کہ ہمیں جوابی کاروائی کرنی پڑے گی. تو جب کل صبح کو جو ایکشن لیا گیا، صبح ہماری بات ہوئی آرمی چیف کی، ایئر چیف کی اور میری، اور ہم نے اس لیے ایکشن نہیں لیا صبح کیونکہ ہمیں پوری طرح پتا نہیں تھا کہ کس طرح کا ڈیمیج ہوا ہے پاکستان میں وہ، اور جب تک وہ ہمیں پتا نہ چلتا تو یہ بھی بڑا ایرریسپانسبل ہونا تھا پاکستان سے کہ اگر ہم ایکشن لے لیتے اور ہندوستان کی کیجولٹیز کر دیتے جب ہماری کوئی کیجولٹی نہیں ہوئی تھی. تو لہٰذا ہم نے انتظار کی، اور آج ہم نے ایکشن لیا. ہمارا پہلے سے پلان تھا کہ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو، کوئی کیجولٹیز نہ ہو، صرف ہم یہ بتائیں ہندوستان کو کہ ہمارے میں کیپبلٹی ہے کہ اگر آپ ہماری ملک میں آ سکتے ہیں تو ہم بھی آپ کے ملک میں جا کے کاروائی کر سکتے ہیں. صرف اس کا یہ مقصد تھا. دو ہندوستان کے مگز نے پاکستان کی ریٹیلیشن میں بارڈر کراس کیا، ان کو شوٹ ڈاؤن کیا گیا، اور میں یہ بھی آج کہنا چاہتا ہوں کہ پائلٹس ہمارے ساتھ ہیں. اب مسئلہ یہ کہ اب ہم ادھر سے کدھر جاتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے، میں اب ہندوستان سے مخاطب ہوں، یہ بہت ضروری ہے کہ یہاں ہم تھوڑی سی عقل اور حکمت استعمال کریں. جتنی بھی دنیا میں جنگیں ہوئی ہیں بڑی بڑی، ساری جنگوں میں مس کیلکولیشن ہوئی ہے. کسی نے بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ جو جنگ شروع کر رہے تھے کہ وہ جنگ کدھر جائیں گی. فرسٹ ورلڈ وار مہینوں میں ختم ہونی تھی، وہ 6 سال لگ گئے. سیکنڈ ورلڈ وار میں ایک ایسا وقت آیا، ہٹلر نے سوچا کہ میں روس کو فتح کر لوں. اس نے یہی نہیں سوچا تھا کہ روس کی سردیوں تک شاید ڈیلے ہو جائے اور اس کی تباہی ہوئی وہاں. اسی طرح وار آن ٹیرر میں کیا امریکہ نے سوچا تھا کہ 17 سال تک وہ افغانستان میں پھنسے رہیں گے؟ ویتنام وار، کیا سوچا تھا امریکہ نے کہ وہ ویتنام وار اتنی دور جائے گی؟ اس لیے یہ دنیا کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ جنگوں میں مس کیلکولیشن ہوتی ہے. میرا سوال یہ ہے ہندوستان حکومت سے کہ کیا جو ہتھیار آپ کے پاس ہیں اور ہمارے پاس ہیں، کیا ہم مس کیلکولیشن افورڈ کر سکتے ہیں؟ کیا ہمیں اس وقت سوچنا نہیں چاہیے کہ یہ اگر یہاں سے ایسکلیٹ ہوتی ہے تو یہ کدھر جائے گی؟ نہ میرے کنٹرول میں ہوگی، نہ نریندر مودی کے کنٹرول میں ہوگی. اس لیے میں پھر سے آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ جب ہم تیار بیٹھے ہیں
हमने आपको कहा कि जो आपकी पुलवामा की जो ट्रेजेडी हुई उसके जो आपको जो दुख पहुंचा है, किसी किस्म का डायलॉग करना चाहते हैं दहशतगर्दी के ऊपर, हम तैयार हैं। लेकिन मैं फिर से आपको कहूंगा कि इस वक्त बेटर सेंस शुड प्रिवेल, हमें बैठ के बातचीत से अपने मसले हल करने चाहिए। शुक्रिया।